जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाचीज नादर से नादर बलोच गोट फार्म डेरा गादी खान से। तो बेसिकली इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत पाकिस्तान की कामयाब ब्रीड के बकरे दिखाने जा रहा हूँ कुर्बानी 2024 के लिए। ये टोटल कितने नागे, इनकी एज, उम्र, लाई में वजन कितने है, नस्ल कौन सी है, ये पूरी मालूमात मैं आपके आगे शेयर करूंगा। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, स्किप नहीं करना, दिल खोल के लाइक शेयर फॉलो करते जाए। इंशाल्लाह मजा आएगा जब इनके दाम मैं आपके आगे शेयर करूंगा। ये पाकिस्तान की कामयाब और मजबूत तरीन ब्रीड के बकरे अल्हम्दुलिल्लाह, यानी सर्दी गर्मी को बर्दाश्त करने वाले ये अल्हम्दुलिल्लाह नस्ल है। मेरे प्यारे दोस्तों, कुर्बानी 2024 के लिए सीना लगाना चाहते हैं तो ब्यूटीफुल और ज़बरदस्त बकरे हैं। इन्हें अबलग प्रिंट भी कहा जाता है। इसमें जो आइट है अल्हम्दुलिल्लाह, यानी कि इसे देसी भी कहा जाता है, अबलग प्रिंट, शेरा प्रिंट और प्रिंटों वाले भी कहा जाता है। ये अबलग प्रिंट वाले अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें मक्की चीना क्रास में हो गए, इसमें बीतल क्रास में हो गए, इसमें गुलाबी वाइट क्रास में हो गए, इसमें शेरा क्रास में हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह ये देसी नस्ल कहा जाता है इस ब्रीड को, यानी कि पाकिस्तान की एक कामयाब ब्रीड है, सर्दी गर्मी को बर्दाश्त करते अल्हम्दुलिल्लाह। जहाँ पे रखोगे वहाँ पे पालेंगे, जैसी खुराक जैसे चारा वगैरह डालोगे ये वो खाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले ये रिज़्क रखना सवाब है। इनको पालना, इनको रखना, इनका बिजनेस करना, इनका कारोबार करना, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और इनमें अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मेल हैं इनको पालें, तैयार करें, खूबसूरत बना के फिर कुर्बानी दे, ये सुन्नत इब्राहिमी है। कितने अच्छा बिजनेस है, कितनी मुनाफा बख्श बिजनेस है, ये आप दोस्त खुद भी सोच सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, रिज़्क़ के हलाल ऐन इबादत है। ये रिज़्क़ के हलाल है, इसमें बरकत है, नफ़ा बख्श बिजनेस है। मेरे प्यारे दोस्तों, मुनासिब दाम मैं आप तक शेयर करने जा रहा हूँ। बिल्कुल प्राइस वो है कि आपका दिल खुश हो जाएगा। जो मैं आज आपको ऑफर देने जा रहा हूँ, मैं आपको चैलेंज से कह सकता हूँ कि इस तरह के बकरे आपको कोई फार्मर, कोई फार्म वाला, कहीं मंडियों पे नहीं मिलेंगे जो दाम मैं आपके आगे शेयर करने जा रहा हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, जिम्मेदार को भेड़ बकरी जचती है। आप आज से आप अल्हम्दुलिल्लाह गुड फार्मिंग को तरजीह दे के भेड़ बकरियाँ पालें। ये इसी तरह के बकरे होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह जो पाल के तैयार करके हम अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बानी पे जो है साल का बकरा सेल करते हैं। लाख, 1.5, 2, 2.5 लाख तक बकरा सेल करते हैं। थोड़ा सा यानी कि सेवा का मेवा है, थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है मेरे दोस्तों। ये टोटल इस वक्त जो मैं आपको लाट दिखा रहा हूँ 50 बकरे का रेवड़ है। मेरे प्यारे दोस्तों, उम्र की बात की जाए तो ये 5 से 5.5-6 मंथ तक इनकी एज है। पक्के बकरे माशाल्लाह ब्रीडर टाइप बनने वाले, वेट बढ़ाने वाले। अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्त अच्छी केयर करोगे तो इंशाल्लाह ये 3 मंथ से भी ऊपर जा सकते हैं। और ये देखिए माशाल्लाह मेरे प्यारे दोस्तों, दिन ब दिन ये वेट बढ़ाने वाले और बनने वाले हैं माशाल्लाह। ये ब्रीड आप जहाँ पे रखोगे इंशाल्लाह पाकिस्तान के किसी गांव, किसी शहर, किसी अल्हम्दुलिल्लाह विलेज में रखना चाहें, जहाँ पे आप रखोगे ये वहाँ पे पलेंगे। जैसी खुराक जैसा चारा वगैरह डालोगे ये वो खाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे कि आपको पता है मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी आना चाहते हो, वेलकम। मेरे फार्म की लोकेशन आप गूगल मैप पे भी सर्च कर देते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ कि मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गादी खान, न्यू डिफेंस व्यू, नादर बलोच गोट फार्म है। ये डेरा गादी खान नहीं, ये पंजाब नहीं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा गोट फार्म है और ये दुनिया का सस्ता तरीन गोट फार्म है। यहाँ पे प्राइसें आपकी सोच से कम होंगी और इंशाल्लाह जानवर आपकी सोच से अच्छी और बालातर होंगे। मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, जिस भाई को चाहिए आप प्राइस सुनिएगा, एक बार वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आप दोस्त खरीदारी करें ना करें। हो सकता है कि आपके एक शेयर से किसी दोस्त का शौक़ अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ सकता है, ताकि वो जानवर लेना चाहे वो अच्छे फार्म का इंतखाब कर सके। मेरे दोस्तों, आप अपना कीमती वक्त बचाएं। अगर आप दोस्त मंडी वगैरह पे चाहोगे तो किसी और फार्म पे जाओगे तो अल्हम्दुलिल्लाह ये वहद फार्म है पाकिस्तान का जो हर नस्ल से रास्ता है। यहाँ पे आपको शीप्स मिलेंगी, आपको गोट्स मिलेंगी, हर नस्ल का रिज़्क़ के हलाल में से आपको जानवर मिलेगा, चाहे मेल हो फीमेल हो। आपको बैल, बछड़े, बछड़ियाँ वगैरह भी यहाँ पे आपको अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल मुनासिब दाम में मिलेंगी। तो ज़रूर आप अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म का विज़िट करें
اور آپ اپنا قیمتی وقت بچائیں. یعنی کہ آپ منڈی پہ جاؤ گے تو آپ کو ایک خریدنا پڑے گا. اگر آپ دوست کسی فارم پہ جاتے ہو تو ایسی نسل کے جانور جو ہے الحمدللہ یعنی کہ وہاں پہ 1 یا 2 نسل کے جانور ملیں گے. یہ وید فارم میں آپ ٹیڈی لینا چاہیں, آپ مکھی چینا لینا چاہیں, آپ گلابی وائٹ راجن پوری لینا چاہیں, آپ یہ دیسی نسل لینا چاہیں, آپ یہ الحمدللہ شیرا پرنٹ بیتل لینا چاہیں, امراسری بیتل لینا چاہیں, ہوٹل بیتل لینا چاہیں, ناگرا بیتل لینا چاہیں, آپ کو مندری شیپ چاہیے, آپ کو مندرے چاہیے, آپ کو بکرے چاہیے, بکریاں چاہیے, بیل بچڑے گائیں دودھ کے لیے الحمدللہ آپ کو باریت سستے دام میں ملیں گی. تو میرے دوستو 50 بکرا جو بھائی لینا چاہے تو کارگو اویلیبل الحمدللہ. آپ یہ نہ سوچیں کہ یار ہم دور ہیں ہم کیسے خرید پائیں گے. تو میرے دوستو VIP بکرے اور زبردست آفر ہے, کارگو اویلیبل ہے. ابھی آپ ان دیے گئے نمبروں پہ رابطہ کریں اور ٹوکن وغیرہ کرائیں. یہ لاٹ جو ہے آپ اپنے نام کر سکتے ہیں. ٹوکن وغیرہ جس کے ساتھ آپ نے آن لائن ڈیل کرنی ہے تو ٹوکن وغیرہ جب بھی پیمنٹ بھیجنی ہو تو کوشش کیا کریں بینک اکاؤنٹ تھرو بھیجیں. کبھی آپ جائز اکاؤنٹ یا ایزی پیسہ میں مت بھیجیں میرے دوستو. میرے پیارے دوستو, یہ جس بھائی کو چاہیے 5, 5.5, 6 منتھ والے بکرے تو ان کے دام سنیے گا. آج کوئی 22 یا 18,000 یا 16,000 پرائس نہیں ہے, آج کوئی 15,000 نہیں ہے. اس ریوڑ اس لاٹ کی جو پرائس ہے وہ آپ کی سوچ سے کم ہے. یہ کتنی ہے کہ آپ دانگ رہ جائیں گے. ایسی آفر ان کا لائیو میں وزن کی بات کی جائے تو 22 سے لے کر 20, 22, 24, 25 kg تک ان کا لائیو میں وزن ہے. یعنی کہ اس کے میٹ وزن کی گوشت کی بات کی جائے تو 10 kg تو ان میں گوشت ہے. تو پرائس کیا ہے؟ پرائس ہے صرف 12,500. ابھی سے رابطہ کریں. 12,500 دانگ آفر ہے یہ آپ دوستوں کے لیے. یہ آفر اچھی ہے, اس سے فائدہ اٹھائیں آپ دوست. یہ میری اپنی بکریوں کی ہیں جس کی وجہ سے میں آپ کو ایسا ڈسکاؤنٹ دے رہا ہوں. یہ پاکستان کا واحد گوٹ فارم ہے جو اپنے ذاتی جانور دکھاتے ہیں, اپنے فارم سے دکھاتے ہیں. میرے پیارے دوستو, آپ نے دیکھی ہوں گی نیٹ بھرے پڑے ہیں, یوٹیوب بھرے پڑے ہیں, فیس بک بھری پڑی ہے الحمدللہ. ایسی آفر بھی کہیں پہ نہیں ملیں گی جو آپ کو میں الحمدللہ گائیڈ کر رہا ہوں. اس طرح آپ کو گائیڈ کوئی نہیں کرتا. جب بھی میں ویڈیو شیئر کرتا ہوں میں جانور کے پاؤں سے لے کر سال کی چوٹی تک ایک جانور کر کے دکھاتا ہوں اور اس کی پوری معلومات آپ تک شیئر کرتے ہیں تاکہ جو دوست الحمدللہ لینا چاہے وہ اس چیز پہ خوفزدہ نہ ہو کہ یار وزن کیا ہوگا, ایج کیا ہوگی. اگلا بندہ تو ایج یا وزن نہیں بتا رہا, نسل نہیں بتا رہا. تو میری یہ الحمدللہ باتیں جو ہیں یہ آپ دوستوں کے لیے کہ آپ کو ایک علم حاصل ہو تاکہ جو دوست الحمدللہ لینا چاہے وہ نسل سے بھی آگاہ ہونا چاہیے اس کو. اور یعنی کہ ویٹ وزن میں بھی الحمدللہ ایک کر کے ہم آپ کو دکھاتے ہیں, پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہر عیب نکو سے پاک بے عیب بے داغ جانور ہیں. جو بھائی خریداری کرنا چاہے قربانی پہ لیے نہ رکھیں. یہ بینک کا چیک ہے, یعنی 1 مہینہ رکھیں, 2 مہینے رکھیں, 3 مہینے رکھیں. جب بھی آپ سیل پہ لگا دیں انشاءاللہ آپ کو اچھا خاصا منافع ملے گا. میرے دوست 12,500 میں چھوٹا بچہ بھی نہیں ملتا. یہ 5, 6 مہینے والے بکرے جو ہے میں نے یہ آفر لگا دیے کہ 12,500 کے حساب سے. وزن گوشت یہاں پہ ہمارے ڈی جی خان میں جو گوشت کی پرائس ہے الحمدللہ بکرے کے گوشت کی, اور ایسا کسائیوں کے پاس صاف ستھرا گوشت نہیں ہوتا. اور یہاں پہ جو پرائس ہے گوشت جو قیمت ہے kg کے حساب سے جو گوشت ملتا ہے یہاں پہ کسائیوں کے پاس تو وہ بھی یعنی 2,000 kg سے اوپر دے رہے ہیں. 2,200 2,300 یعنی کہ اس طرح 1 kg کے حساب سے یعنی کہ 2,200 2,300 kg کے حساب سے گوشت مل رہا ہے. تو 10, 11, 12 kg گوشت ہے اس میں. تو الحمدللہ آپ خود اندازہ لگائیں کہ میں نے پرائس کیا بتائی ہے, 12,500 ہے. ہم آپ کو شوق کرا رہے ہیں. جو جتنے میرے فین ہیں, میرے دوست صاحب آپ میری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں تاکہ وہ الحمدللہ ایسی آفروں سے فائدہ اٹھائیں. یہ میری اپنی بکریوں کی, آپ منڈی پہ چلے جائیں تو ایسا بکرا آپ کو 18 سے 20, 22 ہزار میں ملے گا. کسی فارم پہ چلے جاؤ, جب بھی میرے فارم پہ آئیں تو میں یہ بات پہلے بھی آپ تک مینشن کرتا رہتا ہوں کہ جب بھی میرے فارم پہ آئیں آپ اپنے علاقے کی منڈیاں دوسرے فارم وغیرہ چیک کر کے آئیں. جب ڈیرہ غازی خان ہے میری طرف سے آپ کو دعوت ہے کہ آپ نے نادر گوٹ فارم کا وزٹ کرنا ہے, جانوروں کی کوالٹیاں چیک کرنی اور پرائز دام سننے ہیں. صرف آپ نے وزٹ کرنا ہے, انشاءاللہ آپ کا دل خوش ہو جائے گا. ذمہ دار گوٹ فارم کا وزٹ کریں, انشاءاللہ یہاں پہ آپ کو عزت ملے گی, آپ کو قدر ملے گی, آپ کو ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی میرے دوستوں. اور پہلے ہر ویڈیو میں ریکویسٹ ہوتی ہے کہ آپ دوست خود دیں, لائف آگے میرا فارم دیکھیں, لائف آگے جانور دیکھیں, آپ اپنی مرضی پہ چوائس کریں, اپنی حیثیت اپنی گنجائش کے مطابق خریداری کریں. اور جو دوست صاحب آپ بیٹھ کے انٹرویو میں تو ان دوستوں کے لیے کارگو اویلیبل الحمدللہ.
میرے فارم پہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں، اور میرے جانور بھی الحمدللہ اللہ کے فضل سے آن لائن بھی پورے شہروں میں جاتے ہیں، پاکستان کے جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں ہر شہر میں جاتے ہیں الحمدللہ۔ تو میں امید رکھتا ہوں کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، فالو کریں۔ آج دن جو ہے وہ جمعرات کا دن ہے، اور جو آج ڈیٹ اور تاریخ ہے تو وہ بھی ہم آپ تک جو ہے وہ 9 تاریخ ہے، تو 9 تاریخ 11واں مہینہ 2023 کی آج نیو فریش ویڈیو الحمدللہ۔ جو دوست اس آفر سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو الحمدللہ زبردست پرائس میں نے آپ تک شیئر کی ہے۔ تو فی الوقت میں آپ دوست سے اجازت چاہتا ہوں، میں مزید آپ دوستوں کا ٹائم نہیں لینا چاہتا، کہ امید رکھتا ہوں ویڈیو اچھی لگے ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں۔ لاسٹ میں میری یہی آپ سے گزارش ہوگی کہ ابھی تک بھی میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور ایک بار میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کریں۔ فی الوقت میں آپ دوست سے اجازت چاہتا ہوں، ملتا ہوں جلد اگلی ویڈیو میں۔ تو اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے ہو کہ اللہ حافظ۔